www.islamicwaves.com. الحمد لله الذي رفع السماء بقدرته وجعل الأرض بمشيئته وخلق الخلائق بإرادته. الحمد لله الذي كتب الآثار ونسخ الآجال والقلوب عنده مفضية والسر عنده علانية. الحلال ما أحل والحرام ما حرم والدين ما شرع والأمر ما قضى. الخلق خلقه والعبد عبده وهو الله الرؤوف الرحيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم: إنكم لتموتون كما تنامون وتبعثون كما تستيقظون وتحاسبون بما تعملون ثم إنها لجنة أبدا أو لنار أبدا. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: يا أبا سفيان، والله لتموتن ثم لتبعثن ثم ليدخلن محسنكم الجنة ومسيئكم النار، أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. میرے محترم بھائی اور دوستو، اللہ شہنشاہ مالک الملک ذو الجلال والاکرام حی لا يموت، ہر عیب سے پاک، ہر صفت کا مالک، ہر کمی سے پاک، وہ اس جہان کا بادشاہ ہے، مالک ہے، انسانوں کا بھی، جنات کا بھی، کائنات کا بھی. قل اللہم مالک الملک، ان سے کہو کہ یہاں کسی کی بادشاہی نہیں، صرف اللہ بادشاہ. یعنی بتاؤ، للہ ملک السماوات والارض، صرف اللہ ہی کی یہاں بادشاہی ہے اور کوئی نہیں. یعنی بتاؤ، لہ ما فی السماوات و ما فی الارض، کہ زمین میں جو کچھ ہے وہ بھی اللہ کا ہے اور جو آسمان میں جو کچھ ہے وہ بھی اللہ کا ہے. اللہ ہمیں بتلاتا ہے کہ رب المشرق والمغرب، مشرق میں جاؤ گے تو اللہ ہے، مغرب میں آؤ گے تو اللہ ہے. مشرق کے آخری کناروں تک جاؤ تو ادھر بھی اللہ، اور مغرب کے آخری کناروں تک جاؤ تو ادھر بھی اللہ. فلا اقسم برب المشارق والمغارب، رب المشرقين ورب المغربين، رب السماوات والارض وما بينهما فاستبر لعبادته هل تعلم له سميع. ایک طرف خبر دیتا ہے کہ اس ساری کائنات کا تمہارا اکیلا اللہ بادشاہ ہے، پھر کہتا ہے کوئی میرے جیسا اور ہے؟ هل تعلم له سميع، کوئی میرے جیسا اور ہے، کوئی تمہیں نظر آتا ہے؟ عرب کہنے لگے، قریش یا محمد، انصب لنا ربك، اپنے رب کا کوئی خاندان تو بتا. عربوں میں خاندان کی بہت پہچان ہوتی تھی. انصب لنا ربك، اپنے رب کا کوئی قبیلہ، خاندان، قوم. تو جبریل آئے کہ میرے نبی، آپ ان سے کہیے یہ ہے میرا رب. قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. کوئی خاندان نہیں، نہ اتخذ صاحبہ، کوئی بیوی نہیں، ولا ولد، کوئی بیٹا نہیں. لم يكن له شريك في الملك، کوئی شریک نہیں. لم يكن له ولي من الذل، کوئی اس کا مددگار نہیں. ليس معه اله يخشى، اس کے سامنے، اس کے مقابل کوئی اور نہیں جس سے ڈرو. ایک اسے ڈرو، سارے ڈر نکال دے گا. ایک پہ امید رکھو، سب سے تمہیں غنی اور بے نیاز کر دے گا.
ایک سے یاری لگاؤ، ساری وفاؤں کا تمہارا صلہ تمہیں ادا کر کے دکھا دے گا. لیس معاہ الہ یخشا، کوئی اور ہے تو اس سے ڈرو جب ہے ہی نہیں. وہو الذی فی السماء الہ وفی الارض الہ، آسمانوں پہ جاؤ تو اللہ کی بادشاہی، زمینوں پہ آؤ تو اللہ کی بادشاہی. لِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ، مشرق میں جاؤ تو اللہ سامنے، مغرب میں جاؤ تو اس کی شہنشاہی سامنے، شمال میں جاؤ تو اللہ کی حکومت، جنوب میں جاؤ تو اللہ کی حکومت، آسمانوں پہ جاؤ تو اللہ کا راج ہے، دھرتی پہ آؤ تو اللہ کا راج ہے، چاند تاروں کو دیکھو تو اللہ بادشاہ ہے، زمین آسمان کو دیکھو تو اللہ بادشاہ ہے. الشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر فتبارك الله رب العالمين. زمین اس کی، آسمان اس کا، چاند اس کا، تارے اس کے، سیارے اس کے، مخلوق اس کی، حکومت اس کی، ہے کوئی اس کے سوا؟ هل تعلم له سميا، ہے کوئی اس کی ٹکر کا، ہے کوئی اس کے مقابلے کا؟ قل هو الله احد، قریش کے سوال کا کہ تیرا رب کون کون ہے، کیسا ہے، خاندان کا ہے، قبیلہ کا ہے؟ قل هو الله احد، ایک ہوتا ہے احد، ایک ہوتا ہے واحد. احد واحد، ان دونوں میں بڑا فرق ہے. واحد جس کا شریک نہ ہو، واحد الذي لا شریک له، اور احد الذي ليس له مثل ولا مثال. واحد اسے کہتے ہیں جس کا شریک نہ ہو، احد اسے کہتے ہیں جس جیسا کوئی نہ ہو. لم يقل له كفوا احد، هو الله احد. میں کہہ سکتا ہوں کہ میں اس ویس کوٹ کا واحد مالک ہوں، انسان اپنے لیے واحد کہہ سکتا ہے، احد نہیں کہہ سکتا. واحد میرا پارٹنر کوئی نہیں، احد میرے جیسا کوئی نہیں. نہیں نہیں نہیں، یہ آپ سب میرے جیسے بیٹھے. قل هو الله احد، یکتا جس کی مثال کوئی نہیں. اور کیسا ہے؟ اللہ الصمد، صمد، صمد، سب سے بے نیاز، صمد سب اس کے محتاج، صمد سب کے بغیر سب کچھ کر لے، صمد کوئی اس کے بغیر کچھ نہ کر سکے، صمد نیند اونگ سے پاک، صمد ساری ضرورتوں حاجات سے پاک، صمد موت سے پاک، صمد تھکن سے پاک، صمد غفلت سے پاک، صمد ظلم سے پاک، صمد کسی فرشتے جبریل میکائیل کی مدد سے پاک، صمد زمان و مکان سے پاک. لا یحویہ مکان، لا یشتمل علیہ سما، قدیم بلا ابتدا، دائم بلا انتہا، الاول بلا بدایہ، والآخر بلا نہایہ، سبح للہ ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم. کل کائنات تیرے رب کی تسبیح پڑھتی ہے، صرف تم مانچسٹر والے پڑھو نہ پڑھو، ساری کائنات پڑھتی ہے، وہ عزت والا، حکمت والا. کیوں پڑھتی ہے؟ لہو ملک السماوات والارض، زمین آسمان کا شہنشاہ ہے. دلیل کیا ہے؟ یحیی و یمیت وہو علی کل شیء قدیر. دلیل یہ ہے کہ وہ مارنے لگا ہے تم بچاؤ، دلیل یہ ہے وہ بچانے لگا تم مار کے دکھاؤ، دلیل یہ ہے کہ وہ دینے لگا تم روک کے دکھاؤ، دلیل یہ ہے وہ روک رہا تم دے کے دکھاؤ، دلیل یہ ہے وہ عزت دے رہا تم ذلیل کر کے دکھاؤ، دلیل یہ ہے وہ ذلیل کر رہا تم عزت دے کر دکھاؤ. وهو ملك السماوات والارض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. ہر چیز پر قادر. کیسا ہے؟ هو الاول والاخر والظاهر والباطن. وہ اول، وہ آخر، وہ ظاہر، وہ باطن. اول ہی سے کہیں، ليس له بدایا، اول وہ ہے جس کا کہیں سے سٹارٹنگ پوائنٹ کوئی نہیں، کہیں سے شروع نہیں ہوتا. والآخر بلا نہایا، آخر کیسا ہے کہ کہیں اس کا اینڈ نہیں، دی اینڈ کہیں نہیں آتا، دی اینڈ کہیں نہیں آتا. اب باہر لیسا فوقہو شیء، اتنا بلند ہے کہ اس کے اوپر کچھ نہیں. الباطن لیسا دونہو شیء، ایسا چھپا ہوا ہے کہ اس سے کوئی شے چھپ نہیں سکتی. لا یعزب عن ربک من مثقال ذرہ، ایک ذرے کے برابر کوئی چیز تم اللہ سے نہ چھپا سکتے ہو نہ ہٹا سکتے ہو. ہر وقت ہر شے اس رب کی نظروں کے سامنے ہے. لا تدرکہ الابصار،
وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير كل هو الله أحد. بمثال الله الصمد بنياز لم يلد کسی کا باپ نہیں ہے لم يولد کسی کا بیٹا نہیں ہے وہ کسی کا باپ ہے نہ کسی کا بیٹا ہے جو احد بھی ہو صمد بھی ہو لم يلد بھی ہو لم يولد بھی ہو تو وہ اس دعوے میں سچا ہے وَلَمْ يَقُلْ لَهُ كُفُوًا أَحَد تو پھر کوئی میرے جیسا دکھاؤ کوئی ہے تمہارے رب جیسا کوئی ہے تمہارے اللہ جیسا کوئی ہے تمہارے رب جیسا طاقتور لا دیکھنا چاہو تو لا تراه العيون سوچنا چاہو تو لا تخالطه الظنون سوچ میں نہ آئے تعریف کرنا چاہو تو لا يصفه الواصفون تعریف کرنے بیٹھو لو كان البحر مدادا سمندر سیاہی بناؤ والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ساتوں سمندر کو سیاہی بناؤ ولو انما في الارض من شجرة اقلام اور پوری دنیا کے درخت کاٹ کے قلم بناؤ پھر پوری دنیا کے انسانوں کو جنات کو فرشتوں کو جبریل کو میکائیل کو اسرائیل کو اسرافیل کو سمندر کے کنارے بٹھاؤ پھر سارے نبیوں کو رسولوں کو بٹھاؤ پھر عیسیٰ کو موسیٰ کو نوح کو ابراہیم کو علیہ الصلوۃ والتسلیم آدم کو ادریس کو یونس کو یحییٰ کو زکریہ کو داوود کو سلیمان کو اور ہارون کو اور موسیٰ کو اور یوشع کو اور یوسف کو یعقوب کو اسحاق کو ابراہیم کو اسماعیل کو دانیال کو ہود کو صالح کو لوط کو شعیب کو ادریس کو علیہ الصلوات و تسلیمات سارے نبیوں کو قلم پکڑاؤ سب سے آخر میں اپنا حبیب کو لو محمد مصطفیٰ احمد المصطفیٰ سید القومین صلی اللہ علیہ وسلم وہ بھی قلم پکڑ کے بیٹھیں کیا کرو لکھو کیا لکھو میرا اللہ کیسا ہے میں آدھے گھنٹے میں اللہ کو کیا بتا سکتا ہوں میرا اللہ مثال دے رہا ہے لو کان البحر مدادا ساتوں سمندر سیاہی ما فی الارض من شجرت اقلام سارے درخت کٹ کے قلم اب تم لکھ رہے ہو سارے لکھ رہے ہو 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 آخر میں کیا ہوگا لَنَفِدَ الْبَحْرُ قَبْلَ أَن تَنْفَدَ كَلِمَاتُ رَبِّي وَلَوْ جِئْنَا بِمِثْلِهِ مَدَدًا سمندر خشک ہو جائیں گے قلم ٹوٹ جائیں گے اور تمہارے رب کی تعریف کا ایک ذرہ بھی ادا نہ ہوگا ذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق الا الضلال فانا تصرفون یہ ہے تمہارا سچا رب کدھر بھاگ رہے ہو کہاں جا رہے ہو کیا یہی دنیا ہے کیا موت نہیں ہے کیا جنت کوئی نہیں ہے کیا جہنم کوئی نہیں ہے کیا جنت کو آگ لگ گئی ہے جہنم کو پانی سے بچھا دیا گیا ہے یا موت عمر مجھے آنے والی نہیں ہے یا اوپر والا سو گیا ہے یا فرشتے کمزور پڑ گئے ہیں نہیں نہیں کچھ نہیں ہے کچھ نہیں ہے کچھ نہیں ہے اس کی نظر بیدار ہے اس کا نظام طاقتور ہے اس کے دیکھنے کے پکڑنے کے عطا کے بخش کے سلسلے بے شمار ہیں میرے بھائیو میرے بھائیو میرے بھائیو ہم مسلمان ہیں ہم مسلمان ہیں ہم ایک اللہ کو مانتے ہیں ایک اللہ کو مانتے ہیں لا الہ الا اللہ میں یہ پہچان ہو رہی ہے لا الہ الا اللہ میں یہ پہچان ہو رہی ہے چمی گویم مسلمانم بلرزم کدانم مشکلات لا الہ جب میں لا الہ الا اللہ کہتا ہوں جب میں لا الہ الا اللہ کہتا ہوں جب میں لا الہ الا اللہ کہتا ہوں تو میں کانپتا ہوں کہ میں میرا سارا وجود کانپتا ہے کہ میں جانتا ہوں کہ اللہ کون ہے اللہ کیا ہے اللہ کون ہے اللہ کیا ہے بھائیو آج کی بہت بڑی جہالت اللہ کو نہیں پہچانا بڑی بڑی بگڑیاں سورت فاتحہ کا ترجمہ نہیں آتا بڑے بڑے پی ایچ ڈی کے لمبے لمبے پیپرز نماز کا ترجمہ نہیں آتا آج کی بہت بڑی جہالت ہے کہ جس نے پیدا کیا اسی کو نہیں جانتا الم یکن نطفة من منی یمنی بھول گئے تمہیں گندے پانی سے کس نے بنایا الم نخلقکم من ماء مہین بھول گئے تمہیں ناپاک پانی سے کس نے بنایا ثم جعلناه نطفة فی قرار مکین بھول گئے وہ ماں کے پیٹ میں ٹھکانہ کس نے دیا ثم خلقنا النطفة علقا اس گندے پانی کو ایک کیڑے کی شکل کس نے دی فخلقنا العلقة مضغة اسے لوتھڑا کس نے بنایا
فخلق المضغة عظاما اس میں ہڈیاں کون لے کر آیا فقصرنا العظام لحما ہڈیوں پر یہ گوشت کس نے چڑھایا ثم انشأناه خلقا آخر پھر یہ خوبصورت شکل کس نے دی فتبارک اللہ احسن الخالقین وہ اللہ ہے وہ اللہ ہے وہ اللہ ہے جو میری شہرت سے زیادہ قریب ہے نحن اقرب الیہ من حبل الورید لا یصفه الواصفون تعریف کرنے والے عاجز ہو جائیں گے تعریف نہ کر سکیں گے لکھنے والے کو قلم ٹوٹ جائیں گے تعریف نہ لکھ سکیں گے سمندر کی سیاہیاں خشک ہو جائیں گی تعریف کا حق نہ ادا ہوگا ذلکم اللہ ربکم یہ ہے میرا آپ کا رب یہ ہے میرا آپ کا اللہ جس نے مجھے بنایا اور جو مجھے موت دے گا یہ زندگی اور موت کے درمیان اگر وہ چاہتا تو مجھے جکڑ دیتا پکڑ لیتا سیدھا کھڑا کر دیتا لیکن اس نے ہمیں امتحان کی جگہ بنایا فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر انا هديناه السبيل اما شاكرا واما كفورا یہ دو راستے ہیں مانچسٹر میں چلے جاؤ یا مدینے چلے جاؤ دو راستے ہر جگہ ہیں تم دیو پلی چلے جاؤ یا مکہ چلے جاؤ یہ دو راستے ہر جگہ ہیں تم جہاں مرضی جاؤ دو راستے ہر جگہ جو کوئی شیطان ہر جگہ اپنی محنت دکھاتا ہے تو اللہ پاک کے لیے دونوں نظام کھول لیے ہیں فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر انا هديناه السبيل وهديناه النجدين ہم نے دونوں راستے دکھا دیے ہیں میری راہوں پہ چلو تو اللہ استقبال کرے گا شیطان کی راہوں پہ چلو تو جہنم استقبال کرے گی اللہ کی راہوں پر چلو گے تو اس جہان کی عزت دیکھو گے شیطان کی راہوں پر چلو گے تو اس جہان میں چند دن کے لیے لطلت نمتحن قلیلا ثم نضطرهم الى عذاب النار وبئس المصير چند دن کے لیے اللہ دے دے گا آگے پھر ہمیشہ کا ٹھکانہ بڑا خوفناک ہے بڑا خوفناک ہے میرے بھائیو جس اللہ نے اس کائنات پر قبضہ کیا ہوا ہے میری جان پر قبضہ کیا ہوگا وہ ایک دن مجھے موت دینے والا ہے کل نفس ذائقت الموت کل نفس ذائقت الموت کل شیء هالك الا وجه کل شیء هالك الا وجه کل من علیها فان پھر اس سے زیادہ یہ جو یہاں پر اسے مرنا ہے پھر اس کو اس مطلب کو تھوڑا یوں کیا اور کہا کل نفس ذائقت الموت پھر اس کو بڑا بڑا یوں کر دیا ساری کائنات کو لپیٹ میں لیا کل شیء هالك الا وجهه ہر شے مٹے گی تیرے اللہ کو بقا ہے تاکہ ہر شے پرندہ پھیر دے گا اذا السماء انفطرت واذا الكواكب انتثرت واذا البحار فجرت واذا القبور بعثرت زمین آسمان کی موت اذا السماء انشقت آسمان کی موت اذا الشمس كورت سورج کی موت واذا النجوم انكدرت ستاروں کی موت واذا الجبال سيرت پہاڑوں کی موت واذا العشار عدلت جانوروں کی موت واذا الوحوش حشرت جنگلی پرندوں کی موت واذا البحار سجرت سمندروں کی موت ایک ایک چیز کو اللہ گن گن کے لا رہا ہے گن گن کے لا رہا ہے کہ یوں توڑے گا یوں توڑے گا فَإِذَا نُفَقَ فِي الصُّورِ نَفْقَةٌ وَاحِدَةٌ إِذْ آوَاز وَحُمِلَتِ الْأَرْضُ وَالْجِبَالُ فَدُكَّتَا دَكَّةً وَاحِدَةً ایک آواز پر ایک دم سب ریزہ ریزہ مٹی مٹی پرزے پرزے ریت کے ذروں کی طرح ہر شے اڑا دے گا بکھیر دے گا مٹا دے گا ایک اللہ کو بقا ہے سب کو فنا ہے اس موت سے پہلے کی زندگی میں شیطان نے ذہن بنایا مال بناؤ مال بناؤ موج کرو موج کرو عیشی کرو ہاں ایک طبقہ ایسا جو یہ کہتا ہے حیات حیات لما توعدون موت کے بعد کچھ نہیں پہلے بھی تھا جب قرآن اترا اس وقت بھی تھا آج بھی ہیں آئندہ بھی رہیں گے بہت بڑا طبقہ ہے جو یہ کہتا چلا آیا ہے آج بھی کہہ رہا ہے آئندہ بھی کہے گا حیات حیات لما توعدون کچھ نہیں سب جھوٹ ہے ایسے ہی مولیوں کے پر پوس لیا کچھ بھی نہیں جاؤ جو مرضی کرو موج کرو چار دن کی زندگی موج کرو ان ہی الا حیاتنا الدنیا نموت ونحیا یعنی وہ زندگی موت کے سلسلے ہیں وما نحن بمبعوثین قبر میں جا کے کوئی نہیں اٹھے گا ایدہ کننا عظام ایدہ لمردودون فی الحافرہ ایدہ کننا عظام نخرہ فلا حدیان چورا چورا ہو جائیں اور ریت بن جائیں انہیں کون زندہ کر کوئی پانی میں بہ گیا کوئی آگ میں جل گیا کوئی کیسے مرا کوئی کیسے مرا انہیں کون زندہ کرے کچھ نہیں ہے
مجبور یہ ذہن رکھتے ہیں وہ جو مرضی کریں تو ان کے پاس لوجک ہے کہ ہم تو کچھ نہیں مانتے ہم نے جو کرنا ہے یہی کرنا ہے لیکن یہ جو مجمع والے سامنے بیٹھا ہے یہ تو کہتا ہے لا الہ الا اللہ یہ کہتا ہے محمد رسول اللہ یہ کہتا ہے جنت حق ہے جہنم حق ہے اور قبر کا عذاب حق ہے اور اللہ کے سامنے کھڑے ہونا حق ہے یہ تو اس بات کے قائل بیٹھا ہوا یہ سارا مجمع میرے سامنے پھر یہ آزادی کس بات کی ہے پھر یہ غفلت کس بات کی ہے پھر یہ اللہ سے دوری کا کیا مطلب ہے پھر جنت کے شوق نہ ہو کیا مطلب ہے پھر جہنم کا خوف نہ ہو کیا مطلب ہے پھر جھوٹ بولنا دھوکا دینا اور فراڈ کرنا یہ کیا مطلب ہے پھر شرابیں بیچنا زنا کرنا اس کا کیا مطلب ہے جب لا الہ الا اللہ کہہ دیا تو بیریئر کھڑا ہو گیا ہے میرے اور اس کی نافرمانی کے درمیان جب محمد رسول اللہ کہہ دیا تو بیریئر کھڑا ہو گیا ہے میرے اور غلط طریقوں کے درمیان کہ میں پابند ہوں لا الہ الا اللہ اور محمد رسول اللہ نے مجھے پابند کر دیا ہے اس کائنات کا اللہ مالک اور شہنشاہ ہے اگر زندگی پر چلو گے تو اللہ کا اعلان ہے من اعرض عن ذکری فان له معیشتا ضنکا جاؤ موج کرو لیکن یاد رکھنا تمہارا سینہ ایسا تنگ کر دوں گا کہ سوئی کا سوراخ بھی اتنا چھوٹا نہیں ہوگا جتنا تمہارا سینہ تنگ ہو جائے من اعرض عن ذکری فان له معیشتا ضنکا لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم اپنے مزے کریں گے تو ہم بڑے سیٹسفائی ہوں گے اللہ کی قسم نہیں اگر اللہ کی نافرمانی ہوگی تو مزے ختم دوسری دفعہ من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياه طيبه جو مرد عورت ایمان والا میری مان کے چلے گا اس کو بڑی خوبصورت زندگی عطا کروں گا ایک بات اللہ کی شیطان کو کہتا پیسہ بناؤ مال بناؤ جو مرضی کرو اور ادھر اللہ کہتا ہے جو مرضی کرو گے تو پھر جو چیز ڈھونڈنا چاہتے ہو وہ نہیں ملے گی ادھر ادھر نہ کہیں جہاں میں اماں ملی جو اماں ملی تو کہاں ملی میرے جرم خانہ خراب کو تیرے عفو بندہ نواز میں وہ اللہ کے سائے میں آؤ گے تو اللہ کی قسم دل کی دنیا آباد ہوگی ورنہ اللہ کو چھوڑ کر دل سے زیادہ ویران کوئی گھر نہیں ہے اللہ کو چھوڑ کر دل سے زیادہ ٹوٹا ہوا گھر کوئی نہیں ہے اللہ کو چھوڑ کر دل سے زیادہ اجڑا ہوا مکان کوئی نہیں ہے اللہ کو پایا تو سب کچھ پایا اللہ کو کھویا تو سب کچھ کھویا یبنا آدم اطلبنی تجدنی فإن وجدتنی وجدت کل شیء وإن فتنی فاتک کل شیء وانا خیر لک من کل شیء او میرا بندہ میری طلب میں آ کدھر بھاگ رہا ہے میرا بندہ میں تیرا بنوں گا میں تیرا بنا تیرا سب کچھ بنا اگر میں تیرا نہ بنا تیرا کچھ نہیں بنے گا تو یہاں بھی ناکام آگے بھی ناکام ایک آدمی اپنی مرضی کی زندگی گزارتا ہے کیسے مرے گا وَلَوْ تَرَا اِذْ يَتَوَفَّ الَّذِينَ كَفَرُوا الْمَلَائِكَةُ يَضْرِبُونَ وُجُوهَهُمْ وَأَدْبَارَهُمْ اللہ اکبر میرا رب کہتا ہے کب تک زندہ رہو گے موت تو آنی ہے اگر نافرمانی کے ساتھ وقت گزرا تو موت ایسے آئے گی کہ فرشتے تمہارے منہ پہ بھی مار رہے ہیں کہ تمہاری کمر پہ بھی مار رہے ہیں اخرجوا انفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون آج نکلو اللہ کی طرف آج ذلت کا دن شروع ہو چکا ہے ایک آدمی کے موت کے درد کی تکلیف ساری دنیا پہ تقسیم کی جائے تو سب تڑپ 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 کے گر جائیں وہ تو اس وقت زبان بند ہوتی ہے نظام بھی چل چکا ہوتا ہے میرے نبی دعا کرتے تھے یا اللہ مجھے سکرات موت کے دردوں سے بچا مجھے موت کے دردوں سے بچا دوسری طرف آؤ اللہ کو راضی کر کے مر رہا کیسے مرے گا اب موت کیسے آئے گی ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا ایک نگاہ موج کرو موت آئی تو اب وہ دیکھا جو بتا بھی نہیں سکتا ایک نگاہ اللہ کو راضی کرو اب موت اس پر کیسے آ رہی ہے تتنزل عليهم الملائكة فرشتے اتر رہے فرشتے اتر رہے ملک الموت فرشتہ اسرائیل بڑا خوبصورت شکل میں آ رہا ہے ایتها النفس الحمیدة كانت في الجسد الحمید اخرجی وابشری بروح وریحان ورب راض عنك غير غضبان ایک حدیث سنائی اب قرآن سنا رہا کیا تتنزل عليهم الملائكة فرشتے آئیں گے
اب اس کے ساتھ حدیث جوڑو ملک الموت آئے گا کہے گا اے نیک آدمی آ جاؤ اس جسم کی غلامی سے آ جا اس جسم کے پنجرے سے باہر آ جا یہ قید خانہ ہے اللہ کی قسم اگر اللہ سمجھ دے آخرت سمجھ میں آ جائے اور اللہ کا عشق لگ جائے تو یہ وجود قید ہے وجود قید ہے ہر آدمی چاہتا ہے میں جیل سے باہر نکلوں یہ بھی ایک جیل ہے اگر ادھر عشق لگ جائے نا ادھر عشق لگ جائے تو یہ جیل ہے تو کہیں گے ملک الموت باہر آئیے آپ کو خوشخبری ہو آپ کے لیے جنت تیار ہے آپ کا رب آپ سے راضی ہے اب اس کو قرآن ملے گا تتنزل علیہم الملائکہ اللہ تخافو اب اس وقت موت کے وقت دو کیفیت ہوتی ہے کہ آگے پتہ نہیں کیا ہوگا اور پچھلوں کا پتہ نہیں کیا ہوگا آگے کا خوف ہوتا ہے پچھلوں کا غم ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اللہ تخافو فرشتے کہیں گے آپ آگے کا کوئی خوف نہ کرو لائن کلیئر ہے روڈ صاف ہے ولا تحزنوا جنہیں چھوڑ کے جا رہے ہو ان کا غم نہ کرو وہ بھی چند دنوں میں تمہارے پاس پہنچنے والے ہیں تیرے پیچھے پیچھے آ رہے ہیں تو کہتا ہے ابشروا بالجنۃ التی کنتم توعدون تمہیں جنت کی بشارت ہے جو اللہ تم سے کہا کرتا تھا آج یہ دیکھ جنت نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا وفی الاخرہ دنیا میں بھی تمہارے ساتھی تھے نظر نہیں آتے تھے آج تمہیں نظر آ گئے اور آگے چلو ولکم فیہا ما تشتہی انفسکم ولکم فیہا ما تدعون نزلا من غفور الرحیم وہ جو تم کہتے تھے موج کرو مستی کرو وہ دنیا میں ہو نہیں سکتی تھی اب آؤ موج مستی کے لیے اب آؤ اب یہ ہے جو چاہے گا ہوگا جو مانگے گا ملے گا جو تمنا کرے گا اللہ دے گا الا هل مشمر للجنہ میرے نبی نے فرمایا الا هل مشمر للجنہ مانچسٹر میں جنت کا چاہنے والا کوئی نہیں سارے پونڈ کے غلام الا هل مشمر للجنہ مانچسٹر میں کوئی ہے جسے جنت کا شوق ہو فَإِنَّ الْجَنَّةَ لَا خَطَرَ لَهَا جنت بڑے امن کی جگہ ہے جنت بڑے سکون کی جگہ ہے وَحْيَ وَرَبِّ الْقَعْبَةِ نُورٌ يَتَلَأْلَى وَرَيْحَانَةٌ تَحْتَزْ وَقَصْرٌ مَشِّيد وَنَهْرٌ مُضْطَرِدْ وَثَمَرَةٌ نَضِيجَةٌ وَزَوْجَةٌ حَسَنَاءُ جَمِيلَةٌ وَحُلُلٌ كَثِيرَةٌ فِي مَقَامِ أَبَدٍ فِي دَارٍ سَلِيمَةٌ وَفَاكَةٌ وَحِبْرَةٌ وَنِعْمَةٌ وَخُدْرَةٌ فِي مَحَلَّةٍ عَالِيَةٍ بَدِيئَةٌ میرے حبیب نے کہا کوئی ہے جنت کا چاہنے والا کوئی ہے جنت کا چاہنے والا میرے رب کی قسم جنت میں کوئی غم نہیں دکھ نہیں وہ نور ہے چمکتا ہوا نور یتلالا ریحانت انداز وہ باغات ہیں مستی میں جھومتے ہوئے وقصر مشید وہ محل ہے اونچے اونچے یہ تمہارے مرغی خانے نہیں تمہارے گھر ہیں تو مرغی خانے وہ بھی لکڑ دے بنے ہر ویلے ٹھپ ٹھپ ہوندے پہ ٹھپ ٹھپ ہوندے پہ پوڑیاں چڑھ جان میں تو تھک جانا ایک لینڈا اوپر چڑھو نیچے اترو اوپر چڑھو نیچے اترو اے اے قصرم مشید دیکھو تو صحیح ویدہ رئیت ثم رئیت نعیما و ملکا کبیرا اور اللہ کو انہیں مر کے تو دیکھ اللہ نے تیرے لیے کیا سامان تیار کر کے رکھا وہ کچھ تیار کر کے رکھا تو سوچ ہی نہیں سکتا ہے فَلَا تَعْلَمَ نَفْسْ مَا اُخْفِ لَهُمْ مِنْ قُرَّةِ عَيُنْ جَزَاءً بِمَا كَعْنُ يَعْمَلُونَ تمہیں خبر ہی نہیں تمہاری ٹھنڈک کا کیا سامان میں نے تیار کر کے رکھا ہے میرا رب کہہ رہا ہے میرا رب کہہ رہا ہے کوئی ہے جنت کا چاہنے والا وہ نور ہے چمکتا ہوا وہ باغات ہیں مستی میں جھومتے ہوئے وہ محلات ہیں اونچے اونچے وہ پھل ہیں پکے ہوئے وہ لڑکیاں ہیں حسین و جمیل وہ ریشم کے اور ریشم کے زربفت کے کپڑے ہیں سو سو جوڑے ایک آدمی پہنے گا اور نہریں ہیں اچھلتی ہوئی دودھ کی شہد کی شراب کی پانی کی حسین لڑکیاں ہیں انتظار میں گانے گاتی ہوئی ہاں جنت کی حوریں روزانہ گانا گاتی عین خطابنا عین رجالنا ہے کوئی ہم سے منگنی کرنے والا عین خطابنا عین رجالنا ہے کوئی ہم سے منگنی کرنے والا ہے کوئی ہم سے نکاح کرنے والا نحن الخالدات فلا نموت ابدا ہم ہمیشہ زندہ رہتی موت نہیں آتی ونحن الناعمات فلا نبأس ابدا ہم ہمیشہ جوان رہتی ہیں بڑھاپا نہیں آتا ونحن الراضيات فلا نسخط ابدا ہم ہمیشہ خوش رہتی ہیں کبھی لڑائی نہیں ہوتی ونحن المقيمات فلا نرحل ابدا
ہم ہمیشہ اپنے خامد کے ساتھ رہتی ہیں کبھی چھوڑ جانے کی دھمکی نہیں دیتی یا تو چوتھے دن ہو گئی ہو گئی تو روز ہو رہا ہے ہر دوسرے گھر میں یہ کام ہو رہا ہے کہے گی نحر المقیمہ تفلا نرحل ابدا ہم نہیں چھوڑ کے جائیں گے دم بھریں گے ساتھ www.islamicwaves.com